बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। पाक उर्दू टीवी के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद मुर्तज़ा और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में 19 रमज़ानुल मुबारक से लेकर 21 रमज़ानुल मुबारक तक हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत का मुकम्मल वाक़या आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, जब 19 रमज़ानुल मुबारक को मस्जिद कूफा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम की अज़ान गूंजने लगी तो पूरी कायनात सोग में डूब गई। चरिंद परिंद जिन्नात चीखने लगे तो हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने तमाम इंसानों को कहा, ऐ इंसानों, आज आखिरी मर्तबा हज़रत अली इब्न अबी तालिब की आवाज़ में अज़ान सुन लो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़ान देकर मुसल्ला इबादत पे आए। अल्लाह की इबादत कर रहे थे तो जैसे ही आपने सजदा किया तो अब्दुर्रहमान इब्न मलजियम लईन ने जहर में डूबी हुई तलवार से आप अलैहिस्सलाम के सर मुबारक पर एक वार किया। तो फिर क्या था, मस्जिद कूफा में वो क़यामत बर्पा हो गई और तमाम चाहने वाले रोने लगे। आप अलैहिस्सलाम का मुसल्ला खून से रंगीन हो गया और आपके सर मुबारक का खून आपके चेहरे और दाढ़ी मुबारक पर आ लगा। कुछ चाहने वाले उस मलूम को ढूंढने लगे जिसने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को ज़रब मारी, तो कुछ हज़रत अली अलैहिस्सलाम के सर मुबारक का खून साफ करने लगे। इतनी देर में मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ हसन, ये नमाज फजर का वक्त है, पहले नमाज मुकम्मल करवाओ, उसके बाद मुझे देखना। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और मस्जिद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने नमाज पढ़ी और जैसे ही नमाज ख़त्म हुई तो अब्दुर्रहमान इब्न मलजियम लईन, जिसने हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सर पर वार किया था, उसको पकड़कर इमाम की खिदमत में लाया गया और कुछ चाहने वाले शहद का शरबत बनाकर आपके पास ले आए और जैसे ही हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने कातिल के चेहरे पर खौफ देखा तो अपने चाहने वालों से फरमाने लगे कि इस शरबत की मुझे नहीं बल्कि इस कातिल को ज़रूरत है, ये शरबत इसे पिला दो और देखो कि इसने मुझ पर एक ही वार किया है, इस पर भी एक ही वार करना, अगर ये ज़िंदा बच जाए तो इसे आज़ाद कर देना और देखो अगर ये इस एक वार से मर जाए तो इसके जिस्म के अज़्ज़ा मत काटना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बदतरीन इंसान वो है जो मरे हुए इंसान के जिस्म के हिस्से काटता है। बस आप ये फरमाने लगे और तमाम चाहने वाले आपके अदल व इंसाफ को देख कर रोने लगे। फिर आप फरमाते हैं, हसन हुसैन और अब्बास, मुझे अपने घर ले चलो। आप अलैहिस्सलाम अपने बेटों के सहारे से जैसे ही घर के करीब पहुँचे तो फरमाते हैं, अब्बास, सब चाहने वालों को कहो कि सब वापस अपने घर को चले जाएं। तो किसी ने अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, ये सब आपके चाहने वाले हैं, इस हालत में आपको कैसे छोड़कर चले जाएं? तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्योंकि मेरी ज़रबत की खबर मुझसे पहले मेरे घर पहुंच चुकी है और मेरी बेटियां ज़ोर ज़ोर से रो रही हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियों की आवाज़ मेरे चाहने वालों के कानों तक पहुँचे। बस फिर तमाम चाहने वाले वहीं रुक गए। फिर मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाते हैं। तमाम बीबियाँ और तमाम मस्तूरात रोती हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखकर फरियाद बुलंद करती हैं और मौला अली अलैहिस्सलाम सबको दिलासा देते हैं कि मुझसे मेरे भाई और अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही फरमा दिया था कि ए अली, मेरी उम्मत तुझे रमज़ान के महीने में मस्जिद में ज़रब लगा कर मारेगी और तेरे सर के खून से तेरी दाढ़ी सुर्ख हो जाएगी। ये वक्त सब्र का है। फिर आपको बिस्तर पर लिटाया गया। नाज़रीन, तारीख़ ने लिखा है कि जैसे ही तबीब ने मौला अली अलैहिस्सलाम को देखा तो चीख के रोने लगा और कहने लगा कि वो तलवार जहर में डूबी हुई थी जिसे मौला पर हमला किया गया। जहर मौला अली अलैहिस्सलाम के पूरे जिस्म में फैल चुका है, जितना हो सके आप इन्हें दूध पिलाएं। बस जैसे ही ये खबर कूफा की गलियों तक पहुंची तो कूफा के यतीम बच्चे अपने अपने हिस्से का दूध लिए मौला अली अलैहिस्सलाम के घर आते हैं और बाआवाज़ बुलंद कहते हैं, या हसन, ये हमारे हिस्से का दूध हमारे मौला को पिलाएं। हम एक मर्तबा यतीम हो चुके हैं, दूसरी मर्तबा हम यतीम नहीं होना चाहते। इमाम मौला अली अलैहिस्सलाम बिस्तर शहादत पर मुसलसल अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। बस जैसे ही 19 का दिन ख़त्म हुआ
تو پھر 20 رمضان المبارک کی رات آئی تو آپ فرمانے لگے کہ اب میرے حجرے میں کوئی بھی نہیں آئے، کیونکہ پوری دنیا کے جنات اور فرشتے مجھ سے ملنے آ رہے ہیں۔ تو بس پھر جیسے ہی 20 رمضان المبارک کا سورج طلوع ہوا تو آپ امام حسن علیہ السلام سے فرمانے لگے، اے حسن جاؤ تمام میرے چاہنے والوں سے کہو اپنے امام کا آخری دیدار کر لو۔ تو آپ کے عقیدت مند قطار بنا کر جیسے ہی زیارت کے لیے آپ کے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ زہر پھیلنے کی وجہ سے آپ کا چہرہ پورا زرد ہو چکا ہے۔ سب چیخ کے رونے لگے، لیکن امام علی علیہ السلام فرمانے لگے، پوچھو جو پوچھنا چاہتے ہو، کیونکہ میں علی زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستے جانتا ہوں۔ جب تم مجھے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکو گے تو پچھتاؤ گے، کاش کچھ اور پوچھ لیتے۔ کسی عقیدت مند نے سوال کیا، کسی نے جواب لیا، کوئی زیارت کرتا رہا، بس جیسے ہی عقیدت مند جانے لگے تو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، حسن میرے پورے خاندان کو میرے حجرے میں لے آؤ۔ امام علی علیہ السلام نے وصیتیں کی اور فرمایا، اب اس خاندان کا وارث میرا بیٹا حسن ہے، جو یہ کہے اسے ماننا۔ اور آپ امام حسن علیہ السلام سے فرمانے لگے، اے حسن جتنا ہو سکے اپنی زبان اور کردار سے محبت اور امن کا پیغام دیتے رہنا، اپنے نانا کی صلح ادیبیہ کو یاد رکھنا، کوشش کرنا کہ مسلمان کا دشمن نہ بنے اور تقوی سے دور نہ ہونا، اگر دنیا تمہارے قریب آئے بھی تب بھی اس سے دل نہ لگانا، دنیاوی چیز نہ ملنے پر کبھی افسوس نہ کرنا، ہمیشہ حق کی بات کہنا، مظلوموں کی مدد کرتے رہنا۔ اے حسن و حسین جہاں تک ہو سکے میرے اس پیغام کو ہر ایک تک پہنچانا، اپنا کام ذمہ داری سے کرتے رہیں اور اپنے درمیان تعلقات کو اچھے بنائے رکھیں، کیونکہ میں نے تمہارے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ لوگوں کے بیچ صلح کروانا ہزاروں سال کے روزہ نماز سے بہتر ہے، اور یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا کہ کبھی وہ بھوکے نہ رہیں، اور پڑوس میں رہنے والوں کا خیال رکھنا، کیونکہ اللہ کے رسول پڑوسیوں کے بارے میں بار بار اتنی نصیحت کرتے ہیں کہ لوگ سمجھنے لگتے ہیں کہ شاید اللہ کے محبوب ان کو ہمارا وارث بھی بنانے والے ہیں۔ اور قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے میں دیر نہ کرنا، اور ایسا نہ ہو کہ دوسرے قرآن کو سمجھ کر تم پر حکومت کرنے لگے۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے، اور اللہ کے گھر کی حفاظت کرنا، کیونکہ وہ تمہاری پہچان ہے۔ اللہ سے ڈرو، اپنی جان و مال اور زبان کے بارے میں نہ کسی کا مال غصب کرو اور نہ کسی کو ہاتھ اور زبان سے تکلیف دو، ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا، اور خبردار سب مسلمان ایک دوسرے سے جڑ کے جینا، ورنہ تم پر وہ لوگ مسلط ہو جائیں گے، اگر تم فریاد بھی کرو گے تب بھی تمہاری آواز سننے والا کوئی نہیں رہے گا۔ اور شاید سارے عبد المطلب کے بیٹوں کو خبردار کر دو کہ اس ضربت سے میری شہادت ہو جائے گی، میری شہادت ہو جائے تو میرے قاتل کو صرف ایک ہی ضرب مارنا، اگر وہ بچ جائے تو اسے آزاد کر دینا، اور اگر وہ مر جائے تو اس کے جسم کے بے رحمتی نہ کرنا، اس کے جسم کی حصے نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ بدترین عمل یہ ہے کہ مرے ہوئے جسم کے اعضاء کاٹے جائیں، وہ پاگل کتا ہی کیوں نہ ہو۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حسن میرے جنازے میں کسی کو شریک مت کرنا، پیچھے سے حسن و حسین تم اٹھانا، آگے سے جبرائیل اور میکائیل اٹھائیں گے، اور اس کو ایک اونٹنی پر رکھ دینا، جہاں وہ اونٹنی رکے گی وہاں پر میری قبر بنی ہوگی، اور میری قبر کا کسی بھی انسان کو نہ بتانا، کیونکہ اللہ کے دین کے دشمن یہ چاہیں گے کہ میری قبر کھود کر میرے جسم کی بے رحمتی کریں۔ پھر آپ دیکھ کر حضرت عباس کو فرمانے لگے کہ اے عباس، تم کو میں نے کربلا کے لیے اللہ سے مانگا ہے، آج سے حسین تمہارا آقا ہے اور تم ان کے غلام بن کر جینا۔ اور پھر امام حسین علیہ السلام کو دیکھا اور روتے ہوئے فرمانے لگے، اے حسین تیری شہادت کی خبر تیرے نانا نے تیری آمد کے وقت ہی بتا دی تھی کہ تجھے 3 دن کا بھوکا پیاسا کر کے کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا، تیرے بچوں کو ساتھیوں کو بے دردی سے مارا جائے گا۔ اے حسین تیری شہادت کے بعد میری بیٹیوں کو تیری بہنوں کو رسیوں میں قید کر کے کوفہ اور شام کی گلیوں میں پھرایا جائے گا۔ اے حسین اللہ کے دین کے لیے صبر کرنا، اور جب وقت آئے تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں سے نصیحت کرنا کہ اسلام کے لیے صبر کرتے رہیں اور قدم قدم پر یہ گواہی دیتے رہیں
کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ ان کے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو ناظرین، اتنی دیر میں آپ علیہ السلام فرمانے لگے، السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ خاندان چیخ چیخ کر رونے لگا اور کہنے لگا، اے ہمارے مولا، کیا ہمارے درمیان اللہ کے رسول موجود ہیں؟ امام علی علیہ السلام مسکرا کر فرماتے ہیں، ہاں، اللہ کے محبوب اور تمہاری ماں فاطمہ زہرا تو سلام اللہ علیہ مجھے لینے آ چکے ہیں۔ بس ناظرین، پھر کیا تھا، سب زارو قطار رونے لگے، اور یوں امام علی علیہ السلام نے اپنی آنکھیں بند کر لیں، اور آپ کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے آپ کے جنازے میں کسی کو بھی شریک نہیں کیا گیا۔ پیچھے سے امام حسن علیہ السلام نے جنازہ اٹھایا تو آگے سے وہ جنازہ خود بخود اٹھنے لگا، اور ایک نورانی اٹھنی زہر ہوئی، جنازے کو اس کے اوپر رکھا گیا اور کوفہ کے باہر چلتی گئی، ایک ویران جگہ پر جا کر رکی جہاں پر ایک چمکدار پتھر تھا۔ جیسے ہی امام حسن امام حسین علیہ السلام نے ہٹایا تو اس پتھر کے نیچے ایک قبر بنی ہوئی تھی، اور اس پر پہلے یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ قبر اللہ کے نبی نوح علیہ السلام نے بنائی ہے، اللہ کے ولی علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے۔ سلام ہو اللہ کے ولی امام علی علیہ السلام کی عظمت پر، سلام ہو شیر خدا نفس نبی مومنوں کے امیر حیدر اقرار پر، سلام ہو اپنے قاتل کو شربت پلانے کا ظرف رکھنے والے علی ابن ابی طالب علیہ السلام پر۔